बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। सऊदी अरब का 50 रुकनी हाई प्रोफाइल वफ्द दौरा पाकिस्तान के सिलसिले में इस्लामाबाद में मौजूद है, जिन्हें इस्लामाबाद आमद पर रेड कारपेट वेलकम दिया गया। 30 कंपनियों के अहम जो सीईओज हैं वो तशरीफ लाए हैं पाकिस्तान और उनके तजारती वफ्द की सरबराही कर रहे हैं सऊदी अरब के नायब वजीर सरमायाकारी। और इस सिलसिले में आज उन्होंने सऊदी अरब और पाकिस्तान का सरमायाकारी के फोरम में शिरकत की, जिसमें पाकिस्तानी सरमायाकारों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। और इस मौके पर खिताब करते हुए सऊदी नायब वजीर सरमायाकारी ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब मुख्तलिफ शोबाजात, चाहे वो IT हो, टेलीकॉम हो, माइनिंग, एग्रीकल्चर, एविएशन, पेट्रोकेमिकल, टूरिज्म में सरमायाकारी के इम्कानात और शराकत दारी के नए बाब का आगाज करने जा रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने जो मेहमान तिजारती वफ्द है इनके एजाज में इशाइया दिया। इस मौके पे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि हालिया दिनों में रमज़ान शरीफ के आखिरी जो अशरा है उसमें आप सऊदी अरब गए, उसके बाद सऊदी अरब के जो अहम वज़रा हैं उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया। फिर वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान रियाज में मौजूद थे और इन मौक़ों पर उनकी सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान साहब से बड़ी मुफीद मुलाकातें हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि उनकी हुकूमत पैराडाइम शिफ्ट की तरफ बढ़ रही है और अब बैरूनी इमदाद के बजाय सरमायाकारी और रेड टेपिज्म के बजाय रेड कारपेट की पॉलिसी जो है वो सरमायाकारों के लिए इख्तियार की जा रही है। आपके इल्म है कि सऊदी वज़रा जब आए तो उन्हें SIFC के फोरम पर मुफस्सिल ब्रीफिंग दी गई कि वो किन शोबाजात में पाकिस्तान में सरमायाकारी कर सकते हैं। इस फोरम, इस पेशरफ, इस हवाले से हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। अगर सियासी फ्रंट की बात करें तो हमने देखा खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और बलोचिस्तान में गवर्नर्स की नामजदगियां हो गई हैं। जो सेटलमेंट हुई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के माबैन, उसमें खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के लिए पीपल्स पार्टी के गवर्नर्स और बलूचिस्तान और सिंध में मुस्लिम लीग नवाज के गवर्नर्स तैनात होने थे। फैसल करीम कुंडी साहब ने बहैसियत गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हल्फ उठा लिया है, जबकि जो सरदार सलीम हैदर खान साहब हैं उनका हल्फ जल्द मुतवक्को है, जबकि बलूचिस्तान में जाफर मंदुखेल साहब नॉमिनी हैं PMLN के। आज सदर जरदारी साहब भी कोयटा में मौजूद हैं, जहां उन्होंने वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब, उनकी काबीना से मुलाकात की। उन्हें बलूचिस्तान में अमन आमा की सूरत हाल के हवाले से, तरक्याती कामों के हवाले से ब्रीफिंग्स दी गई। फिर सुप्रीम कोर्ट का रुख करें तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को जो नशिस्तें नहीं मिली थी मखसूस, उस हवाले से उनकी दरख्वास्त 3 रुकनी सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल बेंच ने सुनी। दोनों तरफ से दलाइल सुनने के बाद उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था जिसमें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें जो उनकी मैंडेट के मुताबिक मिलनी थी वो नहीं मिली, उस और जो दीगर जमातें उन्हें दी गई थी, उस फैसले को 3 रुकनी बेंच ने मुअत्तल कर दिया है। इस समाअत के दौरान ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अहम रिमार्क्स आए और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो पब्लिक मैंडेट है उसकी हिफाजत को यकीनी बनाएगी। साथ अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल की तरफ से आर्टिकल 51(6) सेक्शन B की तशरीह के लिए जो लार्जर बेंच की दरखास्त थी उसे मंजूर कर लिया है और अब 3 जून से रोजाना की बुनियाद पर इस अहम केस की समाअत होगी। इसके क्या मुमकिन असरात मुरतब होंगे? क्या पार्लियामान में हुक्मरान जो 2/3 अक्सरियत उन्हें इस वक्त हासिल है, क्या वो बरकरार कर पाएगा? ये भी बड़ा अहम सवाल है जो हम आज की नशिस्त में उठाएंगे। 2 नुमाइंदा शख्सियत इस वक्त हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, दोनों बड़े ऑनरेबल पॉलिटिशियंस हैं। हमें ज्वाइन किए जनाब सहर कामरान साहबा ने, मेंबर नेशनल असम्बली हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया डॉक्टर निसार जट साहब ने, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबर कौमी असम्बली हैं, फैसलाबाद से जीत कर हैं, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और कैसर अहमद शेख साहब जो फाकी वजीर बराए बहरी उमूर हैं, वो कुछ लम्हों में हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर लेंगे, जो चाइना पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट फोरम और सियासी मामलात पे अपनी राय देंगे। दोनों मौजूद को फॉर्म वेलकम। आपकी इजाज़त से लेडीज़ फर्स्ट सहर कामरान साहबा, सऊदी अरब के हवाले से आपका बड़ा पर्टिनेंट बैकग्राउंड भी है, नॉलेज भी है। पहले तो मैं चाहूँगा टू स्टार्ट विद सऊदी अरब पाकिस्तान के माबैन ताल्लुकात तो 70-76 सालों से हैं और बड़े थ्रू थिक एंड थिन, जैसे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि हमेशा टाइम टेस्टेड फ्रेंडशिप रही है। ये एक नई जहत हम देख रहे हैं। पहले गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट होती थी, अब बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। क्या कहेंगे इस नई शुरुआत के हवाले से?
سب سے پہلے تو میں خوش آمدید کہنا چاہوں گی سعودی وفد کو جو کہ ابراہیم المبارک جو ان کے جو ہے سرمایہ کاری کے نائب وزیر ہیں ان کی قیادت میں آیا ہے اور یہ 30 کمپنیز اور ان کے ساتھ ڈفرینٹ جو ان کے ڈیلیگیٹس ہیں، میں سمجھتی ہوں یہ بہت خوش آئند ہے. اور ایسے وقت میں جب کہ پاکستان جو ہے وہ تجارت کی طرف، انویسٹمنٹ کی طرف توجہ دے رہا ہے، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بھی بنی ہوئی ہے اور ہم اس پہ کوشش بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان میں سرمایہ داری آئے، تو پاکستان اور سعودی عربیہ کا ایک لازوال رشتہ ہے، اس لیے کہ ہر کڑے وقت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اعتماد بھی ہے اور ایک احترام بھی ہے. تو اعتماد اور احترام کے ساتھ اب جو یہ آگے پیش قدمی ہے یہ بہت میں سمجھتی ہوں کہ اہم ہے، اور یہ جو وزٹ ہے اس کی بھی اہمیت جو ہے وہ اس کو تمام پاکستان کے عوام بھی سمجھتے ہیں اور جو انویسٹرز ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں. لیکن جس چیز کے پر میری فوکس ہوگی وہ یہ ہوگی کہ یہ میٹنگ اس کے ساتھ ہمیں بہت ہی سمجھداری کے ساتھ، بہت ہی فوکس اپروچ کے ساتھ ایسے پروپوزلز کو آگے بڑھانا ہوگا جو دونوں ملکوں کے لیے قابل قبول بھی ہوں، فائدہ مند بھی ہوں، ریلائبل بھی ہوں اور ورکیبل بھی ہوں. یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بعض دفعہ ہماری خواہشات تو بہت ہوتی ہیں اور ہمارے دعوے بھی بہت ہوتے ہیں، لیکن جو ایک پریکٹیکل جو اپروچ ہوتی ہے وہ اس میں کہیں نہ کہیں خامی رہ جاتی ہے. لیکن میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ یہ جو B2B میٹنگز ہیں یہ بہت اہم ہے، کیونکہ اب دونوں ملکوں کی جو بزنس کمیونٹی ہے، دونوں ملکوں کی جو انویسٹمنٹ کمیونٹی ہے وہ ساتھ بیٹھی ہے اور وہ زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ جی کیا مواقع ہیں، کون سے وہ ایریاز ہیں جہاں پہ ہم باہمی جو ہے وہ ایریاز میرے خیال میں کافی آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں. ایگریکلچر ہے، لائف سٹاک ہے، IT ہے، ٹیلی کام ہے، ایویشن ہے، مائننگ ہے، پیٹرو کیمیکل ہے. اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں ایسوسیٹڈ ہیں. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ آپ کی انیبلنگ انوائرمنٹ، ٹھیک ہے، وہ بالکل ہے. آپ کی انویسٹمنٹ کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی بہت ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کی جو میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ اس تجارت پہ بات کرتے ہیں تو آپ کی سرٹیفیکیشنز، آپ کی کوالٹی ایشورنسز، یہ بہت ضروری ہیں. تو ایریاز تو بہت ہیں. دیکھیں کیونکہ سعودی عربیہ کسی بھی ملک کے ساتھ اپنے پوٹینشیل ریلیشنز کو آگے بڑھائے، اس میں پاکستان کو وہ ہمیشہ فوقیت اس لیے دے گا کہ پاکستان نے بھی ہمیشہ جو سعودی عربیہ کی ڈیولپمنٹ میں، اس کی ترقی میں ایک بہت مثبت کردار ادا کیا ہے، جس کو وہ ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں اور اس کو ایکنالج بھی کرتے ہیں. اسی طریقے سے جو میں سمجھتی ہوں کہ جو سعودی عربیہ نے پاکستان کے ساتھ بھی ہمیشہ سٹینڈ کیا، پاکستان بھی کے دل میں ریسیپروسٹی رہی ہے. میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. اپوزیشن گورنمنٹ ان ویٹنگ ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے پاک سعودی جو شراکت داری کی بات ہو رہی ہے، B2B یعنی بزنس ٹو بزنس کہ انویسٹمنٹ وہ سعودی عرب پاکستان کے مختلف شعبہ جات میں کرے، پاکستانی سرمایہ کاروں کو بھی ایک سنہری موقع ملے گا کہ وہ بھی جن ایریاز میں انویسٹ کرنا چاہیں گے وہ اپنا کردار ادا کریں گے. ہاؤ بینگ این اپوزیشن MNA آپ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہیں؟ جی بہت بہت شکریہ آپ کا. جیسے کہ میڈم نے کہا کہ جی ہم ویلکم کرتے ہیں، تو اپوزیشن بھی ویلکم کرتی ہے سعودی ڈیلیگیشن کو. دیٹس گڈ. اور میں سمجھتا ہوں کہ جن حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، ہمارے بہت سارے ایسے شعبے ہیں جو کہ بہت ڈیمیج ہو چکے ہیں اور گورنمنٹ کے پاس کوئی اپرچونٹی نہیں ہے کہ ان کو سنبھالا دے سکے. گورنمنٹ مکمل طریقے سے فیل جا رہی ہے ان پروجیکٹس کو جو ہے آگے لے کر چلنے میں. ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو انڈسٹریلسٹ، جتنا بھی ہمارا انڈسٹریلسٹ ہے، وہ سب کا سب جو ہے وہ عدم اعتماد کا شکار ہو چکا ہے. اور ریسنٹلی جو شہباز شریف صاحب نے کراچی میں وزٹ کیا تھا، وہاں پر انڈسٹریلسٹ جتنے بھی تھے ان سب نے کہا کہ جی آپ یہ ہمارے حالات ایسے نہیں ہے کہ جو ہم سروائیو کر سکیں. اس طرح کی سچویشن میں ہمیشہ، اور یہ کوئی نہیں ہے جنبے، یہ کوئی نیا نہیں ہے کہ سعودی گورنمنٹ نے کو پہلی مرتبہ یہاں انویسٹمنٹ کرنی ہے. اس ماضی میں بھی سعودی گورنمنٹ نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے پاکستان کو. 2019 پہ جب PTI کا دور حکومت تھا تو سعودی شہزادہ ولی عہد یہاں پر آئے تھے اور یہ ہماری PTC، لیکن وہ مفاہمت کی یادداشتوں پہ پیش رفت نہیں ہو سکی تھی. بہت سے MOU سائن ہوئے تھے، I hope you agree with me، لیکن ان پہ عمل درآمد نہیں ہو پایا. عمل درآمد نہیں ہو سکا. میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ اپوزیشن نے ویلکم کہا ہے اور اپوزیشن اسٹینڈ کرتی ہے اس معاملے کے ساتھ کہ انویسٹمنٹ جو ہے، ہمارا جو تاجر ہے اس کو سیکیورٹی ملے اور وہ انویسٹمنٹ کرے. اور جو ہے جو سعودی گورنمنٹ ہے، نیوم سٹی جو ان کا وہ بن رہا ہے، جی بالکل، ان کو بھی پورے پاکستان میں وہ پوری بلکہ دنیا سے 45 کنٹریز میں وہ انویسٹمنٹ اوپن کر رہے ہیں.
ٹھیک ہے جی ان کا ویژن ہے 2030 جی ہاں 2030 کا، تو اس میں وہ پاکستان کو بھی آن بورڈ رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ پاکستان میں بہت زیادہ پوٹینشل ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں طرف سے ایک جو اپرچونٹی ایک دوسرے کو ملنا یہ بہت ضروری ہے، اور میں بالکل ایگری کروں گا کہ ہمیں صرف ان کو ایگریمنٹس کو سائن کرنے کے حد تک نہیں، اسے موو آن کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور تاکہ دونوں طرف سے جو ہے وہ ایک سیکیورٹی ملے، اور سیکیورٹی کے بعد جو ہے وہ جتنی بھی انویسٹمنٹ آئے اس کو جو ہے وہ ہم اچھے انداز سے جو ہے اپنائیں، اور تاکہ پاکستان کو ہم آگے کی طرف لے کر چلیں۔ تو یہ ایم او یوز جو ہیں یہ سگنیٹری کی حد تک نہیں رہنے چاہیے، ہم اسے ویلکم کرتے ہیں، معاہدات میں تبدیل ہوں کہ ہم کہتے ہیں کہ اسے آگے بھی بڑھنا چاہیے، اور بڑھنے کے بعد جو پاکستان میں جو نقصان ہو چکا ہے ہماری انڈسٹری کو، ہماری ایگریکلچر فارمز کو، دیگر جتنے بھی شعبے، اگر میں نام لینا شروع کروں بڑی لمبی لسٹ ہو جائے گی، اگر اتنی بڑی انویسٹمنٹ آتی ہے اور وہ ان کو سیکیورٹی ملتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی خوش ہے۔ چلیے تو بہت اچھی بات ہے کہ اپوزیشن ویلکم کر رہی ہے، اور انہوں نے اہم نقطہ اٹھایا کہ جو ایم او یوز ہوتے ہیں ان کو معاہدات میں تبدیلی کا، میں اس پہ بھی آپ کا چاہوں گا کہ فالو اپ ہونا چاہیے۔ ویسے تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ فالو اپ وزٹس ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا، آنریبل ہز ایکسیلنسی جو سعودی نائب وزیر برائے سرمایہ کاری، تو انہوں نے کہا یہ اس گزشتہ وزٹ کی کڑی ہے کہ ہم یہاں پر دوبارہ تشریف لائیں، اور بہت سے مبصرین کی رائے ہے کہ آنے والے دنوں میں سعودی ولی عہد کا دورہ پاکستان بھی متوقع ہے۔ تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ تو اپرچونٹی ہے کہ اپوزیشن بھی اس معاملے پہ آپ کے ساتھ ہے، ورنہ تو ہماری پالیٹکس کافی ڈیفائسو ہے، منقسم ہے۔ یہ دیکھیں میں نے کہا خوش آئند ہے کہ ڈائیورسیفائی ہو رہے ریلیشنز۔ اب یہ کہ ہم صرف یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم برادرلی کنٹریز ہیں اور ہمارا جو ہے صرف مذہبی تعلق ہے، نہیں، آج ہم جس چیز کی بات کر رہے ہیں سرمایہ کاری کی، بزنس کی، اور ڈیفینیٹلی میں اس کو خوش آئند سمجھتی ہوں کہ اگر اپوزیشن اس کو ویلکم کہتی ہے تو میں کہوں گی اپوزیشن سے، میں پھر کہوں گی کہ آپ تھوڑا سا ذمہ داری کا بھی ثبوت دیں۔ وہ کس طرح کہہ تو رہے ہیں آپ کے سامنے، آپ کے کھلی گئے نیشنل اسمبلی میں، وہ کہہ رہے ہیں، لیکن آپ عمل سے آپ کہہ رہی ہیں۔ ہاں عمل سے میں چاہوں گی کہ ہم عملی طور پر بھی اس بات کو پروف کریں کہ ہمارے ہاں کنٹینیوٹی آف دا پالیسی ہوگی، ہم کوئی ایسی انوائرمنٹ نہیں پیدا کریں گے، کوئی ایسے بیانات نہیں دیں گے جو دونوں ملکوں کے لیے تکلیف کا باعث ہوں، یا جو ہے جو ہماری ایک جو سموتھ چل رہی ہے تعلقات یا انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز اس میں کسی قسم کا رکھ نہ ڈالیں۔ تو یہ بہت ضروری ہے۔ باقی دیکھیں آپ نے اس پہ جواب دے دوں آپ کی اجازت ہو؟ یہ بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے، سینٹر اس لیے کہتا ہوں کہ سینٹ آف پاکستان کے رکن رہ چکی، اب تو ایم این اے ہے نثار جٹ صاحب، انہوں نے کہا کہ آپ نے بہت اچھا، میں نے تو اس کو اپریشیٹ کیا، عزم کا اظہار کیا، لیکن انہوں نے کہا یو ہیو ٹو واک دا ٹاک، کوئی ایسا بیان نہ بیچ میں آ جائے نا مشیر افضل مروت صاحب معذرت کے ساتھ۔ مروت صاحب نے اگر وہ بیان دیا تو ہماری جماعتی ہماری پارٹی نے فوری طور پر اس کا جو رد عمل دیا تھا، اور ان کا کہ ان کی انڈیویجول کیپیسٹی میں یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہو سکتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے جب ایران کے پریزیڈنٹ آئے تھے ہم نے اس وقت بھی ویلکم کیا تھا، اور میں نے خود فورم پہ ہم نے تو بلکہ ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو جو ہے وہ آپ جوائنٹ سیشن سیٹنگ میں جو ہے وہاں پر بلائیں تاکہ ہم ان کے ساتھ سٹینڈ کریں۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے ریجن میں پاکستان کا جو مرائل ہے وہ اپ ہونا چاہیے، اچھی بات ہے، ٹھیک ہے جی، پاکستان کو آگے بڑھنا چاہیے۔ ہمارے آپس کے جو جھگڑے ہیں نا جی، وہ سیاسی جھگڑے ہیں، وہ چلتے رہیں گے، ان کا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ڈاکٹر عابد سلیری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ کی اجازت سے ایک ایکسپرٹ کومنٹ بھی لے لیتے ہیں۔ ڈاکٹر عابد سلیری صاحب السلام علیکم۔ جی اب وہ ہمیں ابھی جوائن کریں گے۔ ڈاکٹر عابد سلیری صاحب آپ اپنی بات مکمل کیجئے گا، دین آئی ول گو ٹو عابد سلیری صاحب۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ انہوں نے تو کہا کہ ہم تو انڈیویجول کیپیسٹی میں بیان آیا تھا۔ دیکھیں میں سمجھتی ہوں انڈیویجول کیپیسٹی میں یا کچھ جماعتوں کو بڑا محتاط ہونا چاہیے۔ جب ہم اپنے خارجہ تعلقات کی بات کرتے ہیں تو یہ ہماری ایک قومی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم پاکستان کے مفادات کا تحفظ کریں۔ اس سے پہلے بھی 2022 کے اندر بھی جو ہے سعودی ولی عہد کا جو وزیر اعظم بھی ہیں تو ان کا وزٹ تھا، لیکن اس وقت بھی ایک سچویشن ایسے کریٹ ہوئی۔ اب یہ بہت امپورٹنٹ لمحہ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ مرحلہ ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہمارے لاؤڈ کلیمز رہ جائیں کہ گیم چینجر اور انویسٹمنٹ اور یہ، اور عملی طور پہ ہم اس کو نہ دیکھیں، کیونکہ دیکھیں یہ بڑا صبر آزما مرحلے ہوتے ہیں۔ آج اگر وہ بیٹھ رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، ایم او یو سائن ہوں گے، اس کے بعد پریکٹیکلی جو امپلیمنٹیشن ہونا ہے یہ ایک لمبا پروسیس ہے۔ یہاں پر گورنمنٹ کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے
کہ وہ اپوزیشن کو دیوار میں نہ چنے very اور important. پھر وہ بھی مواقع جب ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو کر فارن انویسٹمنٹ کو ویلکم کر رہے ہیں تو پھر ان کی بھی کوئی ذمہ داری بنتی ہے پھر اس طرح نہ ہو کہ یہ ہمیں دیوار کے ساتھ لگائیں اور پھر یہ توقع کریں کہ جی پھر ہم پر غداری کے مقدمات بھی بنائے پھر ہمیں غدار بھی کہہ دیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو یہ دو چہرے کے دو رخ سپیس آپ کو جتنی مل جائے. رانا احسان افضل صاحب وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر ہیں جوائن کیے. رانا احسان صاحب السلام علیکم. رانا صاحب بہت شکریہ. نوازش ڈاکٹر نثار جٹ صاحب ہیں سنی اتحاد کونسل کے ایم این اے اور سیر کامران صاحب ایم این اے ہیں پیپلز پارٹی کی. سر آپ سے جاننا چاہیں گے اہم آج کا دورہ ہے, سمٹ ہو رہی ہے, 3 روزہ سمٹ ہے, پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے عشائیہ بھی دیا, جو مہمان تجارتی وفد آیا ہے اس کے پوٹینشل کی ہم بات کر رہے ہیں. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ آپ کا فائنینشیل بیک گراؤنڈ ہے, یہ جو میٹنگز ہو رہی ہیں تو جو مفاہمت کی یادداشتوں اور گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کے بعد ہم B2B شراکت داری میں جا رہے ہیں, حتمی پیش رفت متوقع ہے آنے والے دنوں میں سر؟ دیکھیں سعودی کے ساتھ جو ہے ایک اسٹریٹجک الائنس بن رہا ہے, اسٹریٹجک اکنامک الائنس بنتا ہوا نظر آ رہا ہے اور 2 لیولز پہ کام چل رہا ہے. ایک تو GDP جس کے اندر بہت سارے میسو پروجیکٹس ہیں. آپ نے دیکھا کہ جب آخری حصے میں پرائم منسٹر سے بات چیت گئے اس کے فوراً بعد جو ہے فورن منسٹر جو ہے اس کا یہاں چکر لگا, پھر ویسٹ کے اوپر سائڈ لائن کے اوپر منسٹوریل منسٹری ٹو منسٹری اور اب انہوں نے B2B بزنس مین اپنے یہاں بھیجے اور بہت بڑا ڈیلیگیشن بھیجا. تو یہ بزنس ٹو بزنس بھی ہم امید کر رہے ہیں کہ جوائنٹ وینچرز جو ہیں وہ پاکستان میں آئیں گے اور اسی طرح G2G پہ تو بالکل کام چل رہا ہے اور بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ متوقع ہے. انشاءاللہ یہ سی پیک کا پیرالل جو ہے سعودیز کے ساتھ ایک اسٹریٹجک الائنس ہونے جا رہا ہے. یہ آپ نے بڑی اہم بات کی, سی پیک کا پیرل اس کو قرار دیا ہے جو جی. رانا احسان صاحب سر آپ کے شہر کے ہیں, ظاہر بات ہے ڈاکٹر نثار جٹ صاحب, انہوں نے کہا کہ اپوزیشن ویلکم کرتی ہے سعودی تجارتی وفد کی وزٹ اور حکومت کے ساتھ کھڑی ہے, لیکن ان کو بھی سپیس ملنی چاہیے تاکہ وہ بھی اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو بھی کنٹینیو کر سکے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی بڑا ایک کریٹیکل فیچر ہے فار لانگ ٹرم انویسٹمنٹ؟ دیکھیں نثار جٹ صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے, لیکن ان کو یاد ہونا چاہیے کہ پچھلی دفعہ جب وزٹ تھا تو اس وقت کہا کہ یہ سعودیز کی رجیم چینج میں شامل ہیں. تو جب یہ ایسی باتیں کرتے ہیں ان کی اپنی جماعت سے لوگ, تو وہ پھر آپ کے بائیلیٹرل ٹائز کو نقصان پہنچاتے ہیں. دیکھیں اپوزیشن کے ساتھ ہمارا رویہ تو بالکل ٹھیک ہے, ہم تو سمجھتے ہیں کہ اسمبلی میں ان کو آنا چاہیے اور ایک اچھی فعال اپوزیشن کا کردار ادا کرنا چاہیے. ہم تو بالکل ان کو دیوار سے نہ لگانا چاہتے ہیں, نہ یہ ہمارا مقصد ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ 9 مئی کی جو واقعات ہیں اس کے اوپر نو ٹالرنس ہے, زیرو ٹالرنس ہے. ٹھیک ہے. اور ساتھ پہ سنی اتحاد کونسل ان کی جماعت کی جو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے وہ پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو سپریم کورٹ نے معطل کر دیا ہے, تو اس پہ آپ کے کیا کومنٹس ہیں؟ ظاہر بات ہے ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب نے درخواست کی تھی کہ جو آرٹیکل 51 ہے اس کی تشریح کے لیے لارجر بینچ تشکیل دیا جائے, وہ اپروو ہو گئی ہے. اب یہ پروسیس آگے چلے گا, اس سے جو آپ کی پارٹی پوزیشن ہے وہ بھی تو متاثر ہوگی نا قومی اسمبلی میں آپ کی اور آپ کی الائنس کی, کیونکہ آپ لوگ تو اس وقت 2/3 میجورٹی کے ساتھ کمفرٹیبل بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں پہلے فیصلہ آ جانے دیں تو پھر ہم اس پہ جو ہے وہ ضرور بات کریں. ابھی تو ہم سمجھتے ہیں کہ لارجر بینچ بالکل ہونا چاہیے ہے اور یہی ہم کہتے ہیں. دیکھیں عدالتوں پہ یقین ہونا چاہیے, یہی ہم ان کو PTI کو کہتے ہیں کہ جو ان کا موقف ہے الیکشن کے بارے میں, الیکشن ٹریبیونل موجود ہے, اگر آپ ان سے مطمئن نہیں ہیں پھر عدالتیں آگے موجود ہیں. اب یہی عدالت ہے, یہی سپریم کورٹ ہے جس نے ان سے نشان دیا, اور یہی سپریم کورٹ ہے جو بات کر رہی ہے کہ ان کے موقف کی تائید کرنے ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے, لیکن ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ کیا فائنل ریزلٹ اس کا. صاحب کچھ منٹس کے لیے میرے ساتھ بیئر کیجئے گا, ڈاکٹر صاحب کا نقطہ لے کے پھر آپ کی تفصیل جواب لوں گا. سر انہوں نے کہا کہ ظاہر بات ہے جو 9 مئی کے حوالے سے وہ تو چونکہ مئی کا مہینہ ہے, وہ چیزیں تو اپنی جگہ رہیں گی, لا ول ٹیک اٹس اون کورس. باقی سپریم کورٹ بھی فورم موجود ہے, آپ لوگوں کو ایک طرح سے ریلیف ملا ہے, پھر آپ الیکشن ٹریبیونلز میں بھی گئے ہوئے ہیں, تو وہ معاملات بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. تو وہ ٹاک اور فائٹ والا تو ساتھ ساتھ چلے گا, لیکن کوئی ایسا بھی ہو جو کہ پاکستان کی, کیونکہ آپ تینوں عوامی نمائندگان ہیں. میں بڑا کیٹیگوریکلی آپ کو کہہ رہا ہوں نا, ہمارے معاملات یہ چلتے رہنے ہیں. اچھا, یہاں تک فارن انویسٹمنٹ کی بات ہے ہم ویلکم کرتے ہیں. مروت صاحب کو یہ بھی کوٹ کر رہے ہیں جیسے, اور مروت صاحب کو ان کو ایک 9 مئی اور مروت صاحب 2 چیزیں مل گئی ہیں, اور ہر فورن اب جب یہ پھر اب ہم ویلکم کریں, پھر ہمیں یہ بات سنا دے مروت صاحب کی, پھر اگر میں ان کو باتیں سنانا شروع کر دوں تو پھر بات کیا رہی.
مطلب اب گورنمنٹ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اپنا بڑاپن دکھا دے, ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ یہ اخلاقیات کا مظاہرہ کر دیں. یہ تنقید مطلب کہ انہوں نے اپوزیشن پہ کرنی, حالات یہ کہ اپوزیشن کا کام ہے تنقید ان پہ کرنا, یہ جب کرتے ہیں ہم پر یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے, ان کی حالات یہ چل رہے ہیں. 9 مئی میں بلند و بادعوے سے کہتا ہوں, بلند و بادعوے سے, ایک سازش کے تحت 9 مئی ہوئی ہے. یہ اگر گورنمنٹ بنائے جوڈیشل کمیشن آئے سامنے, اور اگر دودھ کا دودھ پانی کا پانی نہ ہو تو ہم پھر وہی تحریک کیوں چلا رہے ہیں اور ریلیاں کیوں نکال رہے ہیں 9 مئی کو؟ کیوں نہ نکالیں, ہم پر غداری کا مقدمے ہوئے, ہمیں غدار وطن کہا جا رہا ہے, ہم کو غدار وطن ہے, لیکن ہمارے ماں باپ کی قبریں یہاں پر ہیں. کیوں نہ ہمارے لیڈر کو جیل میں ڈال دیا گیا, ہمارے لیڈر کو کہتے ہیں عدالتوں میں جائیں, ہم اپنی ہمارے پبلک کا یا ہمارے ووٹر کا کوئی احساس نہیں ہے, ہمارے فارم 47 چوری ہے, ہمارا کوئی رائٹ نہیں ہے بات کرنے کا. ہم اگر کہیں کہ جی ہم نے جلسہ کرنا ہے, ہم پر مقدمہ دے کر ہمیں یہ کہیں کہ جی ہم آپ کو, اچھا چلو ہم تو دہشت گرد ہیں, کسان بھی دہشت گرد ہیں. کسانوں کے معاملے کسانوں نے اگر تھوڑا سا ریزسٹ کیا تو ان کو بھی جیلوں میں ڈال دیا, وہ بھی دہشت گرد ہیں. اور وہ گجرات میں وہ جو اپنے ہمارے وہ کیا تھے وہ جو, چلے آپ ریکولیکٹ کریں جو تھے, اب سن ہی لے نا, اپنا کھاریاں میں جو ہوا ہے کہ وہ جو ہمارے اپنا ان کو کیا کون ہے سر, مجھے نام نہیں آ رہا ذہن میں. آپ چلے میں دیسی زبان میں کہوں گا, وہ وہاں پر اپنا ایک پولیس کو جوتے پڑ گئے سرکار سے, ٹرانسجنڈرز کی بات وہ ٹرانسجنڈر کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے ٹرانسجنڈروں سے تو مار کھا رہے ہیں, اب ان کو اور کیا ان کو. چلے پھر میں ایک بریک لے لیتا ہوں, بریک کے بعد آتے ہیں تو ہم تفصیلاً ان معاملات پہ بھی گفتگو کریں گے. جو ملک کی سیاست ہے اس پہ بات کریں گے, چھوٹا سا وقت شامل کرتے ہیں, دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں. کیسر شیخ صاحب کا میں نے کہا تھا وہ ہی اسٹک, تو وہ ابھی اس وقت موجود نہیں ہے, ہم ان سے کوشش کریں کہ رابطہ کریں. رانا احسان صاحب سے حکومتی موقف ہم لے رہے ہیں, چھوٹا سا وقت شامل کرتے ہیں, دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ایک مذہب, ایک منزل, ایک پہچان, توحید کی لڑی میں پروئے سعودیہ اور پاکستان, گزشتہ 76 سالہ دوستی کی لازوال داستان. اسی سفر کو آگے بڑھانے اور نئی منزلوں تک لے جانے کے لیے اسلام آباد میں 5 تا 7 مئی 2024 پاک سعودی انویسٹمنٹ کانفرنس کا انعقاد. سعودی عرب کے 50 ممبران پر مشتمل وفد کی خصوصی شرکت. آئی ٹی, ٹیلی کام, انرجی, ایوییشن, کنسٹرکشن, مائننگ, ایگریکلچر, ٹورزم, HR اور پیٹرو کیمیکلز کے شعبات میں سعودی حکومت کا پاکستانی حکومت کے ساتھ, جبکہ سعودی کمپنیوں کا پاکستانی کمپنیوں کے ساتھ براہ راست اشتراک کار. سعودی عرب ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا اور سعودی عرب نے پاکستان کا دل کھول کے ساتھ دیا. سرمایہ کاری اور باہمی شراکت داری کا نیا آغاز, نئے عزم کے ساتھ لازوال دوستی کا ایک نیا باب. پاک سعودیہ دوستی زندہ باد. بھارت مقبوضہ جموں کشمیر میں اپنے نو آبادیاتی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کشمیریوں کی املاک کو ضبط کر رہا ہے. مودی حکومت کشمیریوں کو حق خود ارادیت کے مطالبے کی سزا دینے کے لیے ان کی جائیدادوں پر قبضہ کر رہی ہے. آزادی پسند تنظیموں, حریت رہنماؤں اور عام کشمیریوں کی جائیدادیں ضبط کی جا رہی ہیں. جائیدادوں کی غیر قانونی ضبطی مقبوضہ جموں کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی بھارتی سازش کا حصہ ہے. مودی حکومت کے یہ ظالمانہ ہتھ کنڈے کشمیری عوام کو حق خود ارادیت کی تحریک سے دستبردار نہیں کر سکتے. ویلکم بیک. سینٹر, سوری میں دوبارہ آپ کو سینٹر صاحبہ کہتے ہیں, MLA صاحبہ بتائیے گا. نثار جٹ صاحب نے مجھے بھی جو ہے نا وہ تھوڑا سا کنفیوز کر دیا. It's an honor for me. Once a senator is always Is always a senator.
देखिए बात ये है कि क्योंकि दो चीज़ें मिक्सअप हो गई, मैं समझती हूँ कि हमें मुल्क के मफादात को एक तरफ रखना चाहिए, हमारे सियासी मफादात होंगे, हमारी सियासी पॉलिसीज़ होंगी, उनको कहीं पे भी हमें उस पर मुल्क के मफादात को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। तो मैं समझती हूँ कि इस वक्त अगर मैं इस वक्त की बात करूँ तो मेरे को बहुत अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान जिन मुश्किलात और चैलेंजेस से गुजर रहा है, हमें ऐसी इनेबलिंग एनवायरनमेंट बनानी चाहिए कि लोग हम पे ट्रस्ट करें, हमारी कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ पे ट्रस्ट करें। जब यहाँ इन्वेस्टमेंट करें तो उनको ये एहसास हो कि ये सेफ़ एंड सिक्योर है। हमारे जो लोग आज B2B मीटिंग्स के लिए बैठे हैं, उनको एजुकेट किया जाए सऊदी अरेबिया की कल्चर, वहाँ के नॉर्म्स के बारे में, वहाँ की लॉ के बारे में, वहाँ की लॉ इन्फोर्समेंट के बारे में। जी, इसलिए कि हमारे लोग जो हैं चीज़ों को बहुत लाइटली लेते हैं। और एक मैं बहुत जो है ना पॉलिसी मेकर्स को एड्रेस करना चाहूँगी कि जब आप सऊदी अरेबिया आप B2B मीटिंग्स की बात कर रहे हैं तो दो चीज़ों को अलग कर दें। जब आप अपनी मजहबी ऑब्लिगेशंस के लिए जाएं, उम्रा और हज को उसको अलग रखें। जब आप बिज़नेस के लिए जाएं तो उसको बिज़नेस रखें, क्योंकि होता ये मैंने देखा एक ट्रेंड ये है कि हमारे लोग आते हैं, वो कहते हैं अच्छा जी मौका मिल गया सऊदी अरब जाने का, उम्रा हज कर लिया और उसके बाद जाते हुए चलो बिज़नेस की बात भी कर लें। ऐसे नहीं होता, यू हैव टू टेक योर जॉब वेरी सीरियसली। अब जो दूसरी बात जो है कि 9 मई का वाक़या, मैं क्या समझती हूँ कि पाकिस्तान के लिए उसके स्कार्स वो रहेंगे। वो एक ज़ख्म है जिसकी खान जो है वो हमें तंग करती है। वो कहते हैं जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। देखें जो दूध पानी का पानी कह रहे हैं, जो बयानात हैं इंसाइटमेंट के, जिन्होंने लोगों को प्रोवोक किया, जो हालात हैं उनको हम जहन से निकाल नहीं सकते। जिस तरीके से इस्लामाबाद की ग्रीन बेल्ट चली, या जिस तरीके से पाकिस्तान पे एटम बम फेंकने की बात हुई, या जिस तरह से खारजा, देखें बात ये कि अगर आपकी जमात से कोई शख्स गैर जिम्मेदाराना बयान देता है, या तो आप उसको जमात से सस्पेंड कर दें, फारिग कर दें। कोई एक्शन होना चाहिए, ये कह देना कि इनफरादी बयान है, हम डिसोन करते हैं। देखिए एक दिन हम मसला ये है कि मुझे लगता है एक सोची समझी एक क्योस और इंस्टेबिलिटी क्रिएट की जा रही है विद इन द पार्टी ऑल्सो। यानी हर दफ़ा हर शख्स ये समझता है कि आज वो नॉमिनेट हो गया है और वो अपनी बात करेगा। तो जहाँ पर मैं समझती हूँ जो पार्टी का अपना डिसिप्लिन वो कंप्रोमाइज़ हो रहा है, उससे भी जो है ना बहुत सारी गलतफहमियाँ पैदा हो रही हैं। और ना मुझे आई शुड अप्रिशिएट कि स्पीकर ने जब ईरान के प्रेसिडेंट आए थे, उन्होंने बड़ा अच्छा एक जेस्चर दिखाया था, वो डेलीगेशन लेके जिसके अंदर अपोजिशन भी थी, गवर्नमेंट के भी थे, सबको लेके गए थे। तो देखिए इनिशिएटिव्स दोनों तरफ से लिए जा रहे हैं और ये लोग पार्लियामेंट में बैठे, ये भी बहुत पॉजिटिव है। अच्छा, ये मैं दोबारा लौट के आऊंगा तो ये आप लोगों से पूछूंगा कि पार्लिमानी माहौल बेहतरी उसमें काफी हमें नजर आ रही जो पहले था, लेकिन जो उन्होंने नुकात उठाए थे चुपते राना एहसान साहब, उससे भी राना एहसान साहब, सर आप मेरी बात सुन रहे? जी सुन रहा हूं सर। वो निसार जट साहब ने थोड़े से फरते जज्बात में आके जो 9 मई के हवाले से एक जुडिशल कमीशन, किसान और कोई खारियां का भी मामला उठा रहे थे, क्या कहेंगे इस हवाले से, फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए बात ये है, अब तो केसेस जो है कोई 70% पे खड़ा है, कोई 80% पे खड़ा है, किसी को सजा होने वाली है। तो जुडिशल कमीशन तो देखें ये अदालती मामलात आगे बढ़ चुके हैं। बहरहाल 9 मई तो पूरी 25 करोड़ अवाम ने देखा, ये कोई ढका छुपा तो नहीं था कि किस तरीके से कहा गया कि अगर खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, किस तरीके से कहा गया कि GHQ पहुंचो, किस तरीके से एक ही जमात के लोग 10 शहरों के अंदर यक वक्त फौजी तंसीबात के सामने एहतजाज के लिए निकल आए, किस तरीके से फौजी यूनिफॉर्म लहराए गए जब जल गया जिना हाउस, खुशी मनाई गई, किस तरीके से कहा गया खान साहब की तरफ से कोर्ट की प्रेमिसेस में कि अगर मुझे दोबारा गिरफ्तार किया गया तो यही काम दोबारा होगा। तो ये चीजें देखें, हम तो समझते हैं कि ये अदालतें बड़ा उन्होंने लेट कर दिया है सजाएं सुनाने में, और ये फौजी कोर्ट होने चाहिए नहीं होने चाहिए, ये एक डिले बनी। लेकिन इसी तरह का वाकया जो कैपिटल हिल में हुआ था, उन्होंने 1100 मुकदमे बनाए, 350 लोगों को सजाएं सुना दी। लेकिन अब अभी तक क्योंकि 9 मई दोबारा आने वाली है, तो अगर फैसले हो जाएं तो जाहिर बात है फिर वो क्लैरिटी भी बहुत सी आ जाती है। बिल्कुल उस पर सियासत नहीं होगी। बिल्कुल तो इसी आड़ के पीछे के अभी तक फैसले नहीं हुए, ये उस मौकफ पे सियासत करते हैं और ये अवाम को गुमराह करते हैं जैसे पहले इन्होंने किया। देखिए ये बड़ी बदकिस्मती है कि किस तरीके से इस्तेमाल डाला गया, जहन साजी की गई, कहा गया कि अगर रेड लाइन क्रॉस होगी, अगर खान साहब जो है, जो हमारी रेड लाइन है वो क्रॉस होगी तो पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा। और फिर हुआ। मुज़ाकरात की बात हो रही है ना, आपकी भी टॉप लीडरशिप कह रही है कि सियासी मुज़ाकरात होने चाहिए कि मामलात आगे बढ़े। इन्होंने भी 3 रुकनी कमेटी बनाई है, सेंटर शिबली फराज साहब हैं, उमर अयूब साहब हैं, अली अमीन गंडापुर साहब हैं, तो उसके भी कोई इम्कानात हैं मुज़ाकरात की जो बात हो रही है, जिसकी बाज़गश सुनाई दे रही है? देखिए मुज़ाकरात कौन से मुज़ाकरात होने हैं जहां खान साहब एक आर्टिकल लिख देते हैं, जहां वो हमला आवर होते हैं। यही तो मसला है इनका कि हर मौकफ पे इनके 4 मौकफ हैं।
हर इशू पे 4 मौक़िफ़ है और हर मौक़िफ़ एक दूसरे से जो है वो क्लैश है। ये कंफ्यूजन का शिकार है अक्सर बदतर ये जमात। हाँ सर, ये है जैसे अब शेर अफजल मरवत की चूंकि आपने बात छेड़ी तो उन्होंने वो आज कह रहे हैं मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का नामजद करदा हूं, जबकि दूसरी तरफ आ रहा है कि शेख वकास अकरम साहब बन रहे हैं। तो ये आप लोगों की क्लैरिटी थोड़ी सी है नहीं। कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ये होता रहता है पार्टियों में, इसमें कौन सी बड़ी ये तो बात है? नामजदगी तो एक ही दफा होती है ना। ऐसा कोई नामजदगी नहीं हुई, नहीं हुई शेर अफजल मरवत साहब की, अनाउंस किया शेर अफजल मरवत साहब की नहीं वो हुई। खुद से कह रहे हैं ना, अनाउंस तो पार्टी ने करना है। तो आपके वो ओहदेदार अगर नहीं वो है। कह दें तो उसका मतलब ये तो नहीं होना वही है जो खान साहब ने नाम देना है और वही आना है, ठीक है जी। खुद से कैसे और- फिर लोग बयान दे देते हैं कि हाँ मेरे जी। मेरी नामजदगी देखो, हो गई। ख्वाहिश करना मेरा भी, मैं कहता हूँ जी मैंने बनना है, तो इसमें मुझे कोई रोक नहीं आपने रहा। वैसे कभी ऐसा बयान हाँ नहीं दिया, जी। मरवत साहब ही देते ठीक है ना, उनका अगर कहते हैं, दिल डॉक्टर है, साहब, जज अगर साहब ने उनका बनना दिल है। है आने का, तो अगर वो ख्वाहिश का इजहार करें, इसका मतलब ये तो नहीं कि वो अनाउंस हो गया। दूसरी बात, मैं आपको बात बताऊं, मुज़ाकरात की वो जब बात हमारी हुकूमत थी ना, यहाँ पर सिंध कराची से काफिला चला था बिलावल भुट्टो साहब का, जी बिल्कुल, और इस्लामाबाद में आकर ब्रेक लगी थी, ठीक है, यहाँ पर आकर ना इस्लामाबाद में ब्रेक लगी, महंगाई मार्च, ठीक है जी, और JUI का काफिला चला था और यहाँ काफिले रुके थे, किसी ने किसी को नहीं रोका था, ठीक है जी। मरियम बीबी से जो है वो आई थी और वो भी काफिले जी, में जी, आई जी, थी। बिल्कुल। फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर वहां पर जलसा भी हुआ था और डी ग्राउंड में हुआ था, किसी डी ने चौक। और डी चौक पे, और दीवारें फलांग कर आए थे, किसी ने कौन नहीं आए थे पूछा। ऐसे दीवारें फलांग? JUI वाले, तो आजकल तो आपकी पींगे बढ़ रही हैं उनसे, सारे के सारे मौलाना फजल रहमान साहब से। सारे के सारे नहीं, हमारा कोई अलायंस उनके साथ ऐसा राब्ताकारी तो है ना। देखिए मेरी बात सुने, वो अपनी मजबूरियों की जैसे अपोजिशन में बैठे हुए हैं, अब हमारे साथ उनका पॉइंट ऑफ व्यू मिलता है, हम कहते हैं जी ठीक है बिस्मिल्लाह, जहां हम हैं आप भी आके शरीक हो जाए। तो माजी की ये जो अभी आपने जैसे कहा कि वो नहीं, अगर वो आइन और कॉन्स्टिट्यूशन पे अगर हमसे बात करते हैं, हम करेंगे। माजी की बात को मैं उठा तो रहा हूं, ठीक है, मैं उठा तो रहा हूं, लिहाजा हम चाहें आज हम महंगाई पर इनका हशर नशर कर दें, जो हालात इन्होंने पाकिस्तान के किए हुए ना, हम इनका हशर नशर कर दें, बेरोजगारी पे हम इनका हशर नशर कर दें, तजवीज़ दें, हशर नशर ना करें, तजवीज़ दें ना। क्या तजवीज़ दें कि अपोजिशन कह रही है कि गवर्नमेंट को कि मुंह में जुबान डालो, हमसे जरा फासला रखो, हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट को आपके साथ मिलकर वेलकम कर रहे हैं। इससे इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी और हम इनको दे क्या सकते हैं? पार्लियामेंट में इलेक्शन हमने करवा दिए, स्पीकर हमने बना दिया, डिप्टी स्पीकर हमने बना दिया, प्राइम मिनिस्टर हमने बना दिया, प्रेसिडेंट हमने बना दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल आईनी ओहदे इनको मिल गए, सारे प्रोसेस में अपोजिशन ने अपना। अगर हम किसी बात पे प्रोटेस्ट करने की ख्वाहिश का इजहार करें या बात करें, हम पर मुकदमा दे दें, हमारी जुबान को बंद कर दिया जाए, ये भूल में है। ये सर साहब वो कह रहे हैं कि हम प्रोसेस का हिस्सा बनने हैं और तमाम प्रोसेसेस का वैसे ही हिस्सा तो हैं, और अब पार्लिमानी माहौल में भी स्टैंडिंग कमेटियों की भी बात हो गई, मामला तय हो गए कि किस तरह डिवाइड होगा। तो स्पेस की दोबारा बात की निसार जट साहब ने, देखिए और इनको देनी पड़ेगी। अच्छा, अब देखिए बात ये, क्योंकि इन्होंने पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च का जिक्र किया, पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च आया, ठीक है, मुझे आप बताएं कहीं कोई पत्ता टूटा, कोई वाकया हुआ, आसफा बीबी को ड्रोन लग गया, क्या हमने किसी के किसी मीडिया का ड्रोन कैमरा, मीडिया का ड्रोन, लेकिन देखिए ड्रोन तो वाला नहीं है, ड्रोन ठीक है, ड्रोन कैमरा लग गया, लेकिन क्या हमने जो है कहीं पे लोगों को इंसाइट करने की कोशिश की या कोई ऐसा हो? देखिए लोग, पीपल आर वेरी सेंसिटिव, क्योंकि बीबी शहीद साहिबा के साथ एक इंसिडेंट हो गया था, लेकिन आप ये देखें कि जो पुरअमन तरीके से आए, किसी ने क्या इस्लामाबाद की ग्रीन बेल्ट चलाई, किसी ने जो है अस्करी इदारों पे हमला किया, किसी ने शोहदा की यादगारों पे हमला किया, किसी ने पार्लियामेंट पे हमला किया, किसी ने PTV पे हमला किया, मुझे आप ये बताएं, ठीक है? तो क्या मैं 2014 का PTV पे हमला भूल जाऊं या आप भूल चुके हैं? ठीक है, ये वो चीज़ें, लेकिन उसके बावजूद भी एक जेस्चर शो किया, हर चीज़ में इनको कहा कि इनकी हुकूमत बनी, इनको कहा कि आए बैठे बात करते हैं इकोनॉमी पर, कश्मीर के ऊपर। मसला ये है कि ये जो बात कह रहे हैं ना, इसमें इनकी जो पार्टी के जो लीडर है, इनका प्रॉब्लम नहीं है। जो शख्स चाहता है, ये जो है इनके जो बानी हैं PTI के चेयरमैन इमरान खान साहब, उनकी स्ट्रेटजी ये है, वो जो चाहता है उसको कहते हैं कि बस आज से तुम मेरे स्पोक्स पर्सन हो, महीने के बाद तुमने लीड करना है। वो हर एक को, अच्छा जो आता बेचारा वही समझता है कि मैं ही हूँ, जो दूसरा जाता है उसको कुछ और कहते हैं। तो यही अब तो सियासी कमेटी है जी, वो अब वो सियासी कमेटी क्या वाकई सियासतदानों से बात करना चाहती है? तो वो कहते हैं कि जी वो कहते हैं कि जी हम दो तो कहते हैं हम तो एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे। तो वो कौन सी सियासी कमेटी है? वो सियासी कमेटी नहीं है, वो कोई अस्करी कमेटी बनाई है शायद, ठीक है। फिर उसके साथ साथ जिस तरीके के आर्टिकल्स वो कौन लिख रहा है जेल के अंदर से, किसके असर रसूख के साथ वो छप रहे हैं,
ठीक है, क्यों हर दफा कभी IMF के लिए लेटर, कभी बाहर मुजाहरे पाकिस्तान के खिलाफ। देखिए ऐसी चीजें होती हैं। आगे कैसे बढ़ा जाए? आगे देखिए, आगे ऐसे ही बढ़ेगा कि पॉजिटिविटी आप दिखाएं। इन्होंने कहा कि जी हम वेलकम करते हैं, मैंने कहा हम भी वेलकम करते हैं, लेकिन क्या इनकी बात को जो बाकी लोग इनकी पार्टी को करेंगे या नहीं, इंडोर्स करेंगे या नहीं करेंगे? वो इंडोर्स नहीं करेंगे। कल को आप देखिएगा कि गौहर अयूब कुछ और कहेंगे, ठीक है, उमर अयूब कुछ और कहेंगे, वो कुछ और कहेंगे, ठीक है, मरवत भी कुछ और किसी को इन्होंने सस्पेंड किया है, किसी को निकाला है नहीं, ठीक है, गंडापुर साहब कुछ और करेंगे, वरना एंगेजमेंट तो सब कुछ हो रही है। KP में भी एंगेजमेंट हो रही है। और देखिए वो जा रहे हैं मीटिंग में बैठ रहे हैं, ठीक है। तो ये कि एंगेजमेंट हर तरफ से हुकूमत तो ऑफर कर रही है। हम तो ये नहीं कह रहे कि इनका AC निकाल लो, हम तो ये नहीं कह रहे कि इनको घर का खाना ना दो, हम ये तो नहीं कह रहे कि इनको मुलाकात ना दो, हम ये तो नहीं कह रहे कि आप ईद की रात किसी को गिरफ्तार करके बंद कर दो, ठीक है, हम ये नहीं कह रहे। हम तो कह रहे हैं ठीक है, आपको जो फैसिलिटीज चाहिए आप लें। मैं दोबारा लौट के जब आपके संग तो गवर्नर्स की भी बात करूंगा कि क्या पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना का हिस्सा बनेगी, चूंकि आपने नुकात उठाया। एहसान अफजल साहब से भी हम जानेंगे। एहसान साहब, पॉलिटिकल स्पेस दोबारा बात की है डॉक्टर इसाक जट साहब ने कि पॉलिटिकल स्पेस मिलेगी तो मामलात आगे बढ़ेंगे। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने तो चार्टर ऑफ रिकंसिलिएशन की बात की कि मुफाहमत के चार्टर होना चाहिए। उस हवाले से क्या स्पेस आप अपोजिशन को दी जा सकती है? वैसे तो ऑब्वियसली जिसको कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी कह सकते हैं, लेट इट पुट इट इन दिस वे, एतमाद साजी के लिए जो इकदाम होते हैं वो क्या हो सकते हैं ताकि जो आप सरमायाकारी लाना चाह रहे हैं, जो मुआशी हालात में बेहतरी लाना चाह रहे हैं, उनके लिए कोई अमली पेशरफ्त हो सके? देखिए बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो बिल्कुल वेलकम किया, गंडापुर साहब को भी वेलकम किया, उनसे एक अच्छे माहौल में बातचीत करने की ख्वाहिश का इजहार भी किया, लेकिन उनकी तरफ से जो जुबान है वो आपके सामने। देखें असेंबली के अंदर एक न्यूट्रल किस्म के स्पीकर बैठे हुए हैं, अयाज सादिक साहब, जो समझते हैं कि बराबर टाइम मिलना चाहिए अपोजिशन को और हुकूमत को, लेकिन ये असेंबली को भी नहीं चलने देना चाहते। तो बात ये है कि यहाँ बातचीत की बात हुई कि बातचीत होनी चाहिए, कमेटी तश्कील दी गई, फिर वो जो है कहा कि बातचीत हमने इनसे तो करनी नहीं है, हमने तो करनी है फौज के साथ बातचीत। तो फौज के साथ तो उन्होंने 9 मई को भी बातचीत की थी, उसका नतायज इन्होंने देख लिया। तो कहने का मतलब है कि हम तो बिल्कुल तैयार हैं, हम समझते हैं हुकूमत की जिम्मेदारी है, ये खाली हम नहीं कह रहे। ये बिलावल साहब ने भी कहा था कि हम चाहते हैं कि अगली दफा जब मैं इलेक्शन लड़ूं तो मेरी सीट पे कोई उंगली ना उठाए, कि हम मिल के बैठे असेंबली के अंदर जो है मामला तय करें। तो ये सारी ऑफर इनके पास है, लेकिन ये मैना मानू वाली बात जो है कि हम असेंबली को नहीं मानते, हम मैंडेट को नहीं मानते, भाई हमारा भी यही मौकफ था 2018 में, लेकिन हम असेंबली का हिस्सा बने। हम ट्रिब्यूनल्स में गए, हम अदालतों में गए, लेकिन हम असेंबली का हिस्सा बने, हमने असेंबली चलाई और आपको निकाला तो नो कॉन्फिडेंस जो आईनी तरीका है उसके जरिए निकाला। तो आज आपके पास जो है, आप ऑपोजिशन में, तो आप कहते हैं हम बात नहीं करेंगे। तो बिल्कुल हुकूमत अपनी जिम्मेदारी महसूस करती है और समझती है कि हमारा है, लेकिन वो जिम्मेदारी पूरी होनी है असेंबली में। असेंबली वो प्लेटफॉर्म है जिसको चलने देना चाहिए। आपको महसूस नहीं होता कि असेंबली के अंदर तो जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है उसमें तो मामलात में हमें नजर आ रहा था कि पेशरफ्त हो रही है, कि स्टैंडिंग कमेटीज कितनी गवर्नमेंट को मिलनी है, कितनी अपोजिशन को, कितनी सियासी जमातों को मिलनी है। ये तो मामलात असेंबली की हद तक तो मेरे ख्याल में ज़रा बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। 2018 और 2024 हो, अगर हम आज की बात करें, हम कैसे 2018 2024, आप 2018 की एग्जाम्पल देते हैं इलेक्शंस की, ये 2024 की देते हैं, पीपल्स पार्टी वाले किसी और इलेक्शन की एग्जांपल देंगे, कैसे आगे बढ़ा जा सकता है? सवाल ये है एहसान साहब। मेरे ख्याल से एक दूसरे से बातचीत करके, एक दूसरे को अगर हम ये कहेंगे कि ये तो चोर हैं और ये वो हैं, तो फिर तो बातचीत नहीं बनेगी ना। तो लहजे दुरुस्त करने होंगे। अगर प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो उसके अंदर चीफ मिनिस्टर बैठे हुए हैं और वो लड़ाई करना शुरू कर दें, तो ये तो तरीका नहीं है। तरीकाकार तो यही है कि मिलके चले। आपके पास एक चौथा हिस्सा है पाकिस्तान का, पूरा सूबा है, उसके अंदर हम तो बिल्कुल चलना चाहते हैं, हम समझते हैं कि मिलके चलना चाहिए। लेकिन अगर जी निसार जट साहब, सर ये भी मैं आपसे जानना चाहूंगा कि सियासी मुज़ाकरात की आपने बात की, आप बार बार पॉलिटिकल स्पेस की बात करते हैं। पीटीआई ने अब ये फैसला कर लिया है कि सियासी मुज़ाकरात करने हैं या एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करने हैं? वेरी इंपॉर्टेंट। मैं दोनों चीजों पे, मैडम ने एक बात कही कि हमने कोई गमला नहीं तोड़ा। जी, पीपल्स पार्टी की लॉन्ग मार्च, लॉन्ग पीपल्स पार्टी हो गया, नून लीग इकट्ठे ही थे ना, JUI सबने इकट्ठे निकाला था। इनसे ये पूछना नहीं, आप लोग मुल्तान में इकट्ठे नहीं हुए थे। आप लोग जब नवाबशाह से निकल के मुल्तान में आए तो मरियम बीबी ने आपको मुल्तान में ज्वाइन किया है, आप इकट्ठे थे। आपकी सिंबॉलिक पार्टिसिपेशन, चलो कुछ भी था, आगे बढ़ते हैं। थे इकट्ठे। कितनों ने लाठी चार्ज किया इनके ऊपर?
کوئی ہم لوگوں نے لاٹھی چارج کیا, ان کو شیل مارے. آپ کو یاد ہونا چاہیے, نہیں ہماری بات سنیں میڈم, ہم میری بات کریں. 25 مئی کو جس دن ہم لوگوں نے, خان صاحب نے یہ کال کیا تھا جلسہ اسلام آباد میں, موٹر وے سیل کیے تھے, پولیس نے موٹر وے سیل کیے تھے, مار مار کے عوام کی خال اتار دی تھی. پھر آپ کہتے ہیں گملہ نہ ٹوٹے. توڑنے والے بھی آپ لوگ, کرنے والے بھی آپ لوگ طاقت کا استعمال کرتے رہے, آپ لوگ جبر کا استعمال کرتے رہے, اور پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے لیڈر کو ہائی کورٹ کی عدالت سے گرفتار کیا گیا, گریبان سے پکڑ کے گرفتار کیا گیا. اس وقت ان کو خیال نہ آیا اور وہ فوٹیجز چوری ہو گئی. عدالت میں کھڑے ہو کر عدالت نے کہا وہ اتنے طاقتور تھے, فوٹیجز بھی ساتھ لے گئے. ایک بات, اب میری بات سنیں, مذاکرات کسے کرنے, میری بات سنیں, 2 کانٹیکسٹ میں کلیئر کٹ آپ کو بڑی میں کیٹیگوریکلی بات بتا رہا ہوں. پولیٹیکلی اور اسٹیبلشمنٹ, یہ دونوں کو ہم نے انگیج کرنا ہے. کیوں کرنا ہے؟ جی کرنا ہے. کیوں کرنا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ میں آتا ہوں, وہ ہم نے کرنا ہے. وہ تو آپ لوگ کہتے بھی ہیں, ہم کیٹیگوری کہہ رہے ہیں, ہم تمام بیک وقت, ٹھیک ہے, ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو 9 پارٹی پالیسی نے انفرادی رائے تو نہیں ہے نا, یہ نہیں, یہ ہم سب کا اتفاق ہے. بس میں پارٹی پالیسی اس پہ میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں کہ ہمارے مذاکرات اگر ہونے تو 9 مئی کو جو ہم پر دہشت گردی کا جو الزام لگا ہے, جو ہم پر یہ جو بہتان لگا ہے, جو کہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارے خلاف, ہماری جماعت کے خلاف سازش ہوئی ہے, لوگ ملوث نہیں تھے. میں بتاتا ہوں ہوا کیا. نہیں پہلے اس کا میری بات سنیں, جو تھے نا, یہ آرگومنٹ لمبا ہو جائے گا نا, آپ کے لوگ ملوث نہیں تھے, چند ایک تھے. باقی ہمارے ساتھ ہوا کہ ہمارے لیڈر کو گرفتار کیا. میری بات سنیں, لیڈر کو گرفتار کیا اور بیچ میں سے لوگوں نے نقطہ یہ ہے کہ آپ جو مذاکرات کریں گے اسٹیبلشمنٹ سے 9 مئی کے حوالے سے کرنے ہیں, ہم ان کو 9 مئی کے حوالے سے ہم ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں. اور ان کے ساتھ کس معاملے پہ بیٹھنا چاہتے ہیں؟ سیاسی مذاکرات, اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ مذاکرات فارم 47 پہ. میڈم آپ نے سن لیا کہ ہم بیعت مت کرنے چاہتے ہیں. دیکھیں, پہلی بات یہ کہ جو یہ کہہ رہے ہیں نا ان کی باقی پارٹی اس کو انڈورس کرے, پہلی بات یہ کیونکہ صبح سے شام تک کے بیانات بدل جاتے ہیں, ایک چیز. دوسری بات یہ کہ اب انہوں نے یہ تسلیم کر لیا کہ چند ایک لوگ ملوث تھے. وہ چند ایک لوگ جو تھے انہوں نے عام عوام کو انہوں نے پرووک کیا, انسائٹ کیا, اور ایک ایسی سچویشن بنا دی جو کہ پاکستان کے لیے بہت ہی تکلیف دہ اور انفارچونیٹ تھی, نہیں ہونی چاہیے تھی. ہماری دھرتی, ہماری زمین, ہمارا فلیگ, ہماری بھی دھرتی ہے, ٹھیک ہے, جس طریقے سے ہم نے لوگوں کو القابات دیے, جس طریقے سے لوگوں کو انسائٹ کیا, جس طریقے کی ایک انوائرمنٹ کریٹ کی, میں سمجھتی ہوں کہ وہ نہیں کرنا چاہیے. اگر میں سمجھتی ہوں اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک شروع کریں, ہاں غلطی ہو گئی, ان the future ہم نہیں کریں گے, کہیں سے یہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہو سکتا ہے. یہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہو سکتا ہے. ٹورڈز یہ رانا احسان صاحب, آپ نے سن لیا ان کا, ہم بیعت وقت مذاکرات کریں گے اسٹیبلشمنٹ سے بھی 9 مئی کے حوالے سے, اور آپ لوگ اس سے اگر مذاکرات کریں گے تو وہ الیکشن میں مبینہ دھاندلی کے حوالے سے. آپ نے ایجنڈا سن لیا؟ نہیں, بات یہ, ہم تو خود الیکشن لڑ رہے تھے, ہم الیکشن کنڈکٹ نہیں کرا رہے تھے. 9 مئی کے بعد ہمارے جو کیسز بنا کے ہمارے, سر وہ تو آپ نے کہا اب اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں گے, مذاکرات میں آئیں گے باتیں. جی رانا صاحب, دیکھیں بات یہ ہے کہ مذاکرات جو ہے کون, یہ تو آج گوہر صاحب کا بیان تھا کہ ہم تو کوئی مذاکرات کسی سے کر ہی نہیں رہے, یہ آج ان کا بیان تھا. ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات آپ سے بھی کریں گے, اور ہم مذاکرات جو ہے فوج نہیں ہو رہے, ہمارے تو ہو ہی نہیں رہے کسی کے ساتھ. ان کے چیئرمین کہہ رہے تھے ہمارے تو, ہم نے تو مذاکرات کرنے ہی نہیں ہے, ابھی کوئی ہو بھی نہیں رہے مذاکرات. تو پہلے یہ خود سوچ لیں انہوں نے کرنا کیا ہے. حکومت سوچے نا پہلے کہ کرنے بھی کہ نہیں کرنے. بڑا شوق تھا ان کو, بڑا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے کرنے کا. انہوں نے فوج کو للکارا, لقب دیے کہ میر جعفر, میر صادق. انہوں نے پوری قوم کو جو ہے وہ ان کے پیچھے فوج کے پیچھے چھپنا آتا ہے. واقعات ہو گئے, اب یہ کہتے ہیں 9 مئی کے واقعات سازش ہیں. دیکھیں ان سے پوچھیں کہ ان کی کسی لیڈر نے یہ کہا تھا کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں. ان کی لیڈروں نے کہا تھا کہ جی ایچ کیو پہنچو. ان کی ویڈیوز ریکارڈ ہیں, ان کے وہ لیڈر وہاں جو ہے وہ فوجی تنصیبات کے پاس لے کے گئے. یہ تو اگر بات یہ ہے, خان صاحب نے کورٹ کی پریمیسز میں کہا تھا کہ اگر مجھے دوبارہ گرفتار کیا تو پھر یہی ہوگا. تو آج یہ مکر گئے, آج یہ پتلی گلی سے کہتے ہیں جی ہم تو کنڈیم کرتے ہیں. بالکل ان کو کنڈیم کرنا چاہیے, لیکن جن لوگوں نے اس کے اندر ابیٹمنٹ کی, پلاننگ میں حصہ بنے اور ایگزیکیوشن کی, ان کی سزائیں لازم ہیں.
کیونکہ پاکستان متحمل نہیں ہے کہ اس طرح کا 9 مئی کا واقعہ دوبارہ ہو. ہم شہدا جو ہمارے شہدا جو خون کی بازی لگا کے اس بارڈروں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں کہ ہم سکون سے رہیں, ان کی بے حرمتی نہیں ہم ہونے دیں گے. سر چلے وقت میرا ختم ہوا جاتا ہے. یہ 9 مئی کے معاملے جو ہے 9 مئی بھی آئے گا, اس پہ بھی ڈسکشن کریں گے. سکتے. آپ کا بہت شکریہ رانا سر. تھینک یو سو ویری مچ فار کمنگ ٹو آور شو. ہم بہت شکر گزار ہیں آپ کے. آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر اسحاق جٹ صاحب, سیر کمران صاحب, آپ کا بہت شکریہ. یہ اچھی بات ہے کہ یو ہیو اے اسمائل ایٹ دی اینڈ. ہمیشہ مسکرا کے جو ہے پروگرام کو کلوز کرنا چاہیے. اختلاف رائے جو ہے وہ جمہوری حق ہے. ویورز, آج ہماری گفتگو آپ نے سنی, ایک طرف انویسٹمنٹ کی اپرچونٹی ہے, دوسری طرف سیاسی درجات کو ہم نے کم کرنا ہے تاکہ اس کے ثمرات عوام اور قوم تک پہنچے. یہی آج کا ٹیک اوے. کل تک لیے سید انوار الحسن اور سچ ٹو کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.